بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ الذی جعلنا من المتمسکین بولایت امیر المؤمنین السلام علیکم یا علی علیہ السلام مدد انتہائی خوشبختی انتہائی سعادت مجھ جیسے حقیر کے لیے کہ میرے اپنی زندگی کا 40واں سال دہلیز سرکار باب الحوائج ابو الفضل العباس نے مکمل کیا. دنیا بھر سے ملنے والے تمام ماؤں بہنوں مائیوں بزرگوں مومنین کی سادات کی ماتمیوں کی جو دعائیں مجھ تک پہنچیں میں ان تمام پہ بہت شکر گزار ہوں. سیدہ کونین باب الحوائج ابو الفضل العباس کی بارگاہ میں مولا کی تحلیز پہ ملتمس ہوں کہ مولا مجھے زندگی کے آخری سانس تک ان کی ولایت پہ اور ان کے حق پہ قائم رکھے. مولا وہ ایک لمحہ بھی ایسا زندگی میں نہ دے جس میں ہم ان سے غداری کر سکے, جن سے ہم ان کے ذکر سے پیچھے رکھ سکے. مولا ہمیشہ ہم سیرت محمد و آل محمد حقیقی معنوں میں بجا لانے کی توفیق عطا فرمائے. دنیا بھر سے ملنے والے تمام پیغامات پر میں آپ کا تمام دوستوں کا تمام بھائیوں کا تمام دین کا دوبارہ مشکور ہوں. مولا تمام کی حاجات پوری فرمائے, جلد از جلد آپ کو کربلا میں زیارت نصیب فرمائے. السلام علیکم.